السلام علیکم، امید کرتا ہوں سب دوست خیر و عافیت سے ہوں گے۔ ویور، آج آپ دوستوں کی خدمت میں حاضر ہیں نادر حسین نادر بلوچ کوٹ فارم ڈیرہ غازی خان سے مندرے کا ماسٹر مین۔ الحمدللہ بیسی کا لاج آپ دوستوں کو خوبصورت مندروں کا لاڈ دکھایا جا رہا ہے 2022 قربانی کے لیے۔ بریڈر ٹیپ مندرے ٹوٹل یہ 10 عدد جانور ہیں، اور اب باقاعدہ ایک ایک کر کے میں آپ کو دکھاؤں گا، آپ دوستوں کو مزہ آئے گا الحمدللہ۔ اگر میری ویڈیو آپ دوستوں کو اچھی لگے، میرا ریٹ اچھا لگے، میرے جانور اچھے لگے، تو آپ میرے یوٹیوب چینل نادر بلوچ گوٹ فارم کو سبسکرائب کریں اور لائک کریں، بیل آئیکن پر پریس کریں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو بآسانی باصورت آپ دوستوں کے میری ویڈیو کی رسائی ہوتی رہے۔ میرے دوستوں، انتہائی معقول دام ہوں گے جو پرائز آپ کے ساتھ میں شیئر کروں گا۔ باقاعدہ ان کی عمر اور الحمدللہ ان کی ایچ، دانت وغیرہ پوری ڈیٹیل آپ کے ساتھ میں شیئر کروں گا الحمدللہ۔ تو آپ نے ویڈیو کو لائک بھی کرنا ہے اور کمنٹ میں اپنی رائے ضرور دینی ہے۔ میرے دوستو، یہ ٹوٹل 10 عدد جانور کھڑے ہوئے ہیں۔ مندرے میں بہت کچھ خاصیت ہے، مندرے میں یہی خاصیت ہے کہ ان کو جو چیز ڈالیں یہ وہ کھاتے ہیں، انہیں جہاں پہ رکھنا چاہیں وہاں پہ پلیں گے، جو چیز چارے کے تحت آپ ڈالیں گے وہ کھائیں گے، ان میں کوئی ناس و نخرا نہیں ہے۔ میرے دوستوں، آپ کے سامنے ایک مندرا نمبر 1 پہ یہ جو آ رہا ہے، یہ صرف 2 دانت میں ہے، باقی جتنے بھی 9 عدد جانور جو ہیں وہ باقاعدہ دانتوں میں کیرے ہیں۔ ان کی ایج 11 ماہ اور 1 سال والے ہیں، یعنی جو چھوٹے سے چھوٹا ہے وہ 11 ماہ کا ہے اور باقی جو ہیں وہ سال والے ہیں۔ یہ ایک کھڑا ہوا ہے بریڈر ٹیپ، ابھی 2 دانت ہیں باقاعدہ اس کے، میں آپ کو دانت بھی دکھاتا ہوں۔ اور آپ ویڈیو کو لائک کریں، اور یہ دیکھیں میرے دوستو، یہ آ رہا ہے مندرا صرف 2 دانت میں، ابھی بھی نیا 2 دانت میں، اور اس کی خوبصورتی دیکھیں، یہاں پہ وائٹ آنک ہے اور یہاں پہ تھوڑا سا پرنٹ ہے۔ ککے بلے مندرے ہیں اور وی آئی پی ہے۔ ویٹ وزن بھی آپ کے ساتھ میں شیئر کروں گا الحمدللہ۔ آپ کو پرائز جو آپ کے ساتھ میں شیئر کروں گا، پرائز سنتے ہی میرے دوستو آپ دانگ رہ جائیں گے۔ تو باقاعدہ یہ دیکھیے آپ کے سامنے سٹیپ بائی سٹیپ آپ کو ایک ایک کر کے میں دکھاتا ہوں۔ تو پاؤں سے لے کر سار کی چوٹی تک عیب نکو سے پاک ہیں، بے عیب ہیں، بے داغ ہیں میرے دوستو۔ یہیں دیکھیں یہ 2 دانت کھڑا ہوا ہے الحمدللہ۔ یہ ریز کو رکھنا ثواب، یہ سنت رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہے۔ اس ریز کو رکھنا بھی ثواب ہے، پالنا بھی ثواب ہے، دیکھنا بھی ثواب، نفع بخش بزنس ہے، سنت بھی ہے، ثواب بھی ہے، منافع بخش کاروبار بھی ہے میرے دوستو۔ یہ دیکھیں نمبر دوسرے پہ، اور یہ دیکھیں باقاعدہ نمبر تیسرے پہ، اور یہ دیکھیں نمبر 4 پہ، اور یہ دیکھیں نمبر 5 پہ یہ آ رہا ہے۔ یہ دیکھیں میرے دوستو نمبر 5، اور نمبر 6 پہ اس کو کھڑا کرے، نمبر 6 پہ، اور نمبر 7 پہ، اور یہ دیکھیں میرے دوستو نمبر 8 پہ یہ آ رہا ہے۔ یہ چیزیں دیکھیں، میں اوریجنل کیمرے سے اوریجنل چیز دکھا رہا ہوں باقاعدہ۔ اور یہ دیکھیں نمبر 9 پہ میرے دوستو، اس کو سیدھا کریں، اور یہ دیکھیں میرے دوستو، بہت عمدہ لاجواب چیزیں ہیں۔ اور جس بھائی کو چاہیے جلد آپ میرے فارم کا وزٹ کریں۔ میری بار بار آپ دوستوں سے یہی درخواست ہوتی ہے، یہی ریکویسٹ ہوتی ہے کہ اگر آپ دوست شوق رکھنا چاہتے ہو تو ٹریکٹر نادر بلوچ کوٹ فارم کا وزٹ کریں۔ یہاں پہ کسی قسم کا دھوکہ فراڈ نہیں ہوگا، جانوروں میں رد و بدل نہیں ہوگا، ہر طرح کی سہولت میسر ہوگی نادر بلوچ کوٹ فارم پہ۔ ہر ورائٹی، ہر نسل کا بکرا، بکری، مندرا، مندری بھیڑے اور گائیں، بھینس، بچھڑے وغیرہ الحمدللہ آپ کو انتہائی معقول داموں میں ملیں گے۔ میرے بھائیو، یہ ریز کر رکھنا بھی ثواب ہے، سنت بھی ہے، نفع بخش بزنس ہے۔ تو 2022 قربانی کے لیے آپ دوست رکھنا چاہتے ہو تو آپ میرے فارم کا وزٹ کریں۔ یہاں پہ نہ کوئی کمیشن کی بات ہوگی، تو نہ پرچی کا رولا ہوگا۔ اگر آپ منڈیوں پہ جائیں گے آپ کو ایک ایک خریدنا پڑے گا۔ تو الحمدللہ میرا ریٹ گجرانوالا، سیالکوٹ، ڈسکا، ناروال، چونڈا، شکرگڑھ، شیخوپورہ، چنیوٹ، پنڈی بھٹیاں، حافظ آباد، وزیر آباد، تو الحمدللہ جتنے بھی ظفر وال، جتنے بھی اوپر پنجاب، لاہور کے اور وہاں کے جتنے بھی شہر ہیں، آپ کو لاہور اور دوسرے شہروں کی نسبت، دوسری منڈیوں کی نسبت یہاں پہ آپ کے ساتھ الحمدللہ کافی ڈسکاؤنٹ حساب سے جانور ملیں گے، معقول داموں میں، سستے داموں میں میرے دوستو۔ یہاں پہ آپ کو 5 سے 6 ہزار فی جانور سستا ملے گا، اچھا ملے گا، اور الحمدللہ یہاں پہ گارنٹی شدہ چیز ملے گی۔ یہ آپ کے سامنے باقاعدہ ایک ایک الگ الگ میں نے اس لیے باندھا ہے تاکہ میں آپ کو پاؤں سے لے کر سار کی چوٹی تک ایک ایک جانور دکھا سکوں الحمدللہ۔ اگر شوق رکھنا چاہتے ہو تو نادر بلوچ گوٹ فارم سے رجوع کریں۔ یہاں پہ آپ کو الحمدللہ پاکستان جتنے چھوٹے بڑے شہر ہیں، ہر شہر کی ہر طرح کی لوڈر گاڑی وغیرہ ملے گی الحمدللہ، ہر طرح، ہر کوالٹی کا بکرا، مندرا، مندری بھیڑے الحمدللہ نیو فارم کے لیے، تو ایک ساتھ لاٹ ملے گی۔
منڈیوں کی نسبت دوسرے فارموں کی نسبت یہاں پہ 3 سے 4 ہزار فی جانور سستا ملے گا، اچھا ملے گا میرے دوستو۔ آپ کو اوپر شہروں کی نسبت یہاں پہ 6 سے 7 ہزار فی جانور سستا ملے گا۔ اگر یہاں سے لے کے آپ آگے سیل کرنا چاہیں تب بھی بہتر، الحمدللہ سستے داموں میں آپ کو ملیں گے، آگے جا کے آپ اچھا خاصا منافع کما سکتے ہیں۔ اگر آپ دوست بھی 2022 قربانی کے لیے شوق رکھنا چاہتے ہو، تو آگے پالنا چاہتے ہو، تو الحمدللہ اس رزق کو رکھنا ثواب ہے، سنت ہے، نفع بخش بزنس ہے، اس میں مایوسی نہیں ہے، سنت بھی ہے، ثواب بھی ہے۔ یہ آپ کی غربت کا خاتمہ کرنے والے جانور ہیں، اس جانور سے آپ کی یہ سنت ہے، اس جانور رکھنے سے آپ کی غربت کا 70 دروازہ بند ہوگا میرے دوستو۔ میں باقاعدہ آپ کو شوق بھی کرا رہا ہوں، سب سے پہلے آپ کے ساتھ میں ایج بھی شیئر کی ہے اور ویٹ بھی شیئر کر دیتا ہوں آپ دوستوں کے ساتھ۔ ان کا لائف میں وزن جو ہے وہ 45, 50, 55 kg، جیسے یہ دو دانت مندرا کھڑا ہوا ہے یہ والا، اس کا لائف میں وزن 55 kg سے بھی یہ 12 ہے، اور یہ آپ کے سامنے ہے دانت میں ابھی 2 ہے، اس کا لائف میں وزن جو ہے وہ 55 kg سے بھی 12 ہے۔ باقی جتنے بھی یہ مندرے کھڑے ہوئے ہیں 9 دانے، تو ان کا لائف میں وزن 45-50 kg میرے دوست پرائے صاحب کے ساتھ جو شیئر کر رہا ہوں انتہائی معقول ہے۔ اب آپ دوست میری طرف متوجہ ہو جائیں، آپ دوستوں کے ساتھ ان مندروں کی میں پرائے شیئر کر رہا ہوں، ریٹ معقول ہوگا وہ ہے 27,000 فی پٹھے کے حساب سے۔ جس بھائی کو پورا سیٹ چاہیے کارگو اویلیبل ہے پورے پاکستان میں، پاکستان کے کسی کونے میں بھی آپ بیٹھے الحمدللہ صرف آپ کال کریں، نمبر سکرین کے اوپر موجود ہیں، جو چیز اللہ کے فضل و کرم سے آپ دوستوں کو دکھائی جا رہی ہے یہی ملے گی۔ میں آپ کو پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ میرے فارم پہ نہ جانور میرا دبدل ہوتا ہے، نہ کسی قسم کا دھوکہ فراڈ ہوتا ہے، الحمدللہ میرا فارم حق سچ پہ مبنی ہے۔ یہ دیکھیں میرے بھائیو، وی آئی پی چیزیں زبردست ہیں، نفع بخش بزنس ہے، اچھے مندرے ہیں، عیب نقص سے پاک ہیں، بے عیب ہیں، بے داغ ہیں میرے دوستو۔ ٹوٹل 10 پیس، جس میں ایک عدد مندرا جو ہے وہ 2 دانت میں ہے، باقی باقاعدہ اور کوالٹی آپ کے سامنے ہے، لائف میں وزن بھی آپ کے سامنے ہے۔ میں اوریجنل کیمرہ سے دکھا رہا ہوں، ورنہ زوم میں کر کے دکھاؤں تو یہ دیکھیں، اگر میں اس طرح کر کے دکھاؤں تو میں آپ کو کہوں یہ 70-80 kg والے ہیں، پر آپ دوستو مان جائیں گے تو میں ایسا ہر کیسے نہیں کہوں گا، میں اوریجنل چیز اوریجنل کیمرے سے دکھا رہا ہوں۔ اور یہ دیکھیں میرے دوستو، بہت ہی عمدہ چیز ہے الحمدللہ۔ آپ پاکستان میں رہ رہے ہیں، دوسری کنٹری میں رہ رہے ہیں، سمندر پار رہ رہے ہیں، الحمدللہ جہاں پہ بھی بیٹھے ہیں کال کریں، کارگو اویلیبل پورے پاکستان میں، چیز وہ ملے گی جو آپ کو دکھائی جائے گی۔ رکھنا ثواب، پالنا ثواب، نفع بخش بزنس، منافع بخش کاروبار، اس کام کو آپ ترجیح دیں الحمدللہ۔ بھیڑ بکری کا ہونا ہر گھر میں لازم ہے، سنت ہے۔ آپ اپنی قربانی کے لیے رکھنا چاہیں، آپ کو 2 چاہیے، آپ کو 5 چاہیے، آپ کو 10 چاہیے، ٹوٹل یہ 10 کا لاٹ ہے۔ ویسے میرے پاس سینکڑوں کی تعداد میں کھڑے ہوئے الحمدللہ، اس سے چھوٹے والے بھی ہیں، اس سے بڑے بھی ہیں، تو الحمدللہ مندری بھیڑے بھی آپ کو ملیں گی، ہر طرح کا رزق حلال میں سے جانور میرے پاس، ہر کوالٹی، ہر ورائٹی کا، ہر ٹائم دستیاب ہوتا ہے، اویلیبل ہوتا ہے۔ یہ دیکھیں میری چیزیں، اور ماشاءاللہ میں امید کرتا ہوں باقاعدہ میرے جانور، میری ویڈیو، میری باتیں، اور الحمدللہ ہمارے یہ جانور مندرے، تو الحمدللہ ہماری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اگر میری ویڈیو میرے جانور اچھے لگے تو میرے چینل نادر بروچ گوڈ فارم کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، آپ دوست بھی دیکھیں، دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں۔ اور یہ دیکھیں بھائی سے پکڑا بھی نہیں جا رہا، اتنے ماشاءاللہ یہ وزبر مندرا ہے، اتنے طاقتور مندرا ہے، بہت ہی عمدہ ہے، وی آئی پی چیز ہے میرے دوستو۔ یہ دیکھیں، اور یہ بھی آپ کو مل رہا ہے کتنے میں؟ 27,000 میں میرے دوستو، پورا سیٹ۔ جس بھائی کو چاہیے آپ گھر بیٹھے آن لائن منگوا سکتے ہیں الحمدللہ، چیز بار بار آپ کو کہہ رہا ہوں، چیز وہ ملے گی جو آپ کو دکھائی جا رہی ہے۔ اور یہ دیکھیے دوستو، اور میں آپ دوستوں کا تہ دل سے شکر گزار، مشکور و ممنون ہوں جو دوست ہماری ویڈیو خود دیکھتے ہیں، آگے دوستوں کے ساتھ شیئر کرتے ہیں اور لائک کرتے ہیں، اچھے کمنٹ کرتے ہیں، ان سبھی دوستوں کا میں تہ دل سے شکر گزار، مشکور و ممنون ہوں۔ تو اس وقت ہم آپ دوستوں سے جا چاہیں گے انشاءاللہ زندگی با فاضل خدا، تو جلد اگلی ویڈیو میں آپ دوستوں کے ساتھ ہوں گا۔ اس وقت دیجیے اجازت، اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے، اوکے، اللہ حافظ، نادر بروچ کوٹ فارم۔